کراچی سمیت ملک بھر میں بدھ سے مونسون بارشوں کی پیش گوئی۔ کراچی میں بارشوں کا سلسلہ کب تک جاری رہے گا؟ طوفانی بارشوں کے پیش نظر ایئرپورٹ اتھارٹی کے انتظامات۔ بارش کے دوران جہازوں کو کن خطرات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ تمام تر تفصیلات جاننے کے لیے دیکھیے یہ رپورٹ۔ محکمہ موسمیات نے 25 جون سے 28 جون تک کراچی سمیت صوبہ سندھ اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ طوفانی ہواؤں اور تیز بارش کی پیش گوئی کے بعد پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی نے کراچی ایئرپورٹ پر الرٹ جاری کرتے ہوئے متعلقہ حکام کو جہاز اور املاک کو بھیجنے کے لیے حفاظتی انتظامات کی ہدایت جاری کر دی ہیں۔ ہلکے طیاروں کو محفوظ جگہوں پر منتقل کرنے یا باندھنے کے انتظامات کیے جائیں۔ تمام بیکن لائٹس اور پولز کو محفوظ اور مکمل طور پر فعال رکھنے، بارش کے پانی کی نکاسی میں رکاوٹ بننے والے عوامل کو ختم کرنے اور ایئر فیلڈ لائٹنگ ٹیم کو روشنیوں کی درستگی یقینی بنانے کی ہدایت بھی جاری کی گئی ہے۔ ایئرپورٹ اتھارٹی کے مطابق مونسون کے دوران ایئرپورٹ پر کیڑوں کی افزائش کی وجہ سے پرندوں کی سرگرمی بڑھنے کا خدشہ ہے۔ اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے ایئر سائٹ پر انسپیکٹرز اور برڈ کنٹرول اہلکاروں کی تعیناتی یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ حکام نے کھلی اشیاء اور ساز و سامان کو محفوظ انداز میں باندھنے یا ذخیرہ کرنے کی بھی ہدایت کی ہے تاکہ شدید موسم میں نقصان سے بچا جا سکے۔ انتظامیہ کے مطابق بارشوں کے دوران ایئرپورٹ آپریشنز کو محفوظ اور بلا تعطل جاری رکھنے کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ان انتظامات کے علاوہ بارش کے دوران ایئر ٹریفک کنٹرول مسلسل موسمی حالات کی نگرانی کرتا ہے اور پائلٹس کو کسی بھی خطرے سے آگاہ کرتا ہے۔ بارش کی صورت میں پروازوں میں تاخیر یا منسوخی کی جا سکتی ہے۔